جناب تک ہی سنے ہو کہ رجدانی بازار اندر جناب اگ بالی تے جناب سارے راجا صاحب سے کی رہے تک ہی سکڑے ہو رہے جی کیا حال ہے سے ٹھیک ہے نا جناب علی صاحب کے آسا سردی ہے بالکل نہ اے تو راجا صاحب اور آئے گا جناب اگ سکڑ تک ہونے اگ جناب بڑی نعمت ہے بھی اللہ تعالیٰ نے تک ہونا چادر کوٹ سو لپلیٹ کوٹ لیا ٹوپی شوپی لائی لا برف پی بھی ہے سمجھو ایک سنیے بھی ہاں یہ گل ہے بڑھیا سے برف ہے بالکل جناب ہے تک ہی سکنے ہو اے جناب راشد چودھری صاحب ہیں جناب ٹھیک ہے یہ موبائل ہے پر لگے ہوئے جناب سردی امید کرنا سمیر اس ٹائم راجدھانی علاقے کیونکہ راجدھانی اندر ماشاء اللہ بارش ہو رہی ہے تو بارش ہونے بھی سردی ماشاء اللہ زیادہ ہوئی گئی ہے تو اج دسیں کہ راجدھانی بازار کی صورت حال ہے تو باقی گزارش یہ کرنے کہ جڑے پینا بھرا مرچن نوے لازم مرچن سبسکرائب کرو تو پلیز زیادہ ویڈیو شیئر کریا کرو تو کمنٹ باکس لازم پیا کرو کہ ماڑی ویڈیو سے کی لگنی ہے تو امید کرنا سارے ماڑے پینا بھرا خوش باش ہو سن ہسنے ہو سن تو مسکرانے ہو سن اللہ تعالیٰ سارے میرے پینا بھرا خوش رکھن تو ہمیشہ سلامت رکھن تو دعا اللہ تعالیٰ کی یہ کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ جلد بارش دین تو امن سکون لی دین تو ماشاء اللہ بڑی خوبصورت موسم بھی ہو گیا تو بارش بھی نکی نکی لگی ہوئی ہے تو ماشاء اللہ کنکاں بھی ساریاں خراب ہونی پی سن پہلے بارش نہیں سی ہونی پی تو اس کی وجہ تو کہ ہوں کنکاں بھی ٹھیک ہو گیا تو ماشاء اللہ بڑا خوبصورت موسم بھی ہے تو راجدھانی بازار رونق بھی دسنے سی تو امید کرنا کہ جی ویڈیو سے لازم چنگی رسی تو ہمارے چینل لازم سبسکرائب کر سو ویڈیو پلیز شیئر کر سو وعلیکم السلام استاد جی کیا حال ہے استاد جی اگ والی نے جناب اج سردی ہے یہ جناب علیم صاحب استاد اور جناب ماشاء اللہ چنگا کام کر رہا ہے صداقت صاحب نے آ رہے بھرونے اے تو کوئی جناب ٹین پہ راجدھانی بازار ہے جناب اج اگ شگ بندے پکائی بھی ہے اگ شگ سیکنی بھی عوام اے جناب سو تک سنو کہ بارش نکی نکی لگی ہوئی ہے سردی بہت زیادہ ہوئی گئی ہے تو راجدھانی بازار جناب تک کی نو اے نواں بینک بنتا ہے تیار ہونا پیا بھی جناب نکی نکی کڑیاں لگی تک سنو راجدھانی بازار اندر اگ شگ عوام بال بھی ہے سیکنے پہ جلنے اگا تکنے کیا ہو رہی ہے بازار اے جناب جگیر صاحب تے اویس صاحب پہلوان صاحب اے جناب سارے بندے بریانی کھائی رہے جناب سردی ہے بارش ہو رہی ہے جناب اس مارے ہاں جگیر صاحب کیا حال ہے اے جناب لال شوکر صاحب ہیں اے جناب چاچا حالک صاحب اے جناب شہزاد صاحب بنائے رہے جناب اتنے سموسے تے پکوڑے جناب بارش ہوئی ہے جناب شہزاد صاحب کیا حال ہے ٹھیک ہے نا ٹھیک ہے یہ سارے سموسے بنا سو اج ایک ادھے سموسے بنا سو ہے ترے سو سموسہ بنا سو جناب شہزاد صاحب یہ تک جناب بکوا والا مال ہے جی یہ سموسے یہ پکوڑے شکوڑے جناب بارش لگی ہوئی ہے عوام کھانے سے اچھی بھی ہے یہ لالا مرغا گھر کر سو یا روسٹ کر سو کیا کر سو اسی روسٹ کر سو اسی اچھا چکن بنا سو کیا کر سو اچھا چکن پیس بنا سو ماشاء اللہ جی یہ جناب عوام مچنی پی ہے سموسے پکوڑے کرنی پی ہے تو کیا بارش کیسی ہو رہی ہے اچھا اچھا تو کھاؤ سو لالا بریانی تو میں جلیاں اگیا ہوں تک کیا عوام کرنی ہے جلیاں اگیا کراچی نے کری گھر پکوڑے بنا انہوں کو جانا جی کراچی تک ہی اچھا اور لالا الگ جگیر صاحب کہا جی بندہ کسی آئی ہونا چاہل کول کھلتے نہیں کھوالو چل ہال کے ہی کھوالو تو چالک نہیں کھانے جلیا میں گیا تو کہاں کیا ہو رہا نکی نکی لگی ہوں جناب تک ہی سکنے اس عوام پکوڑے کھانی ہے ظفر خان تک چاہ شاہ لائی ہوئی ہے ادھر اے جناب سردار راشد صاحب جناب دوڑ دوڑ دیکھ رہے میرا خیر ہوا سردار جی کیا ہو جا بارش کی جو ہو رہی ہے ماشاء اللہ اور صحیح ٹھیک ہے زبردست اے جناب چاچا فیضان دنگام جناب گٹو ٹھڈا ٹھاؤ کے بیٹھے عوام پکوڑے کھانی ہے گٹو اے جناب تکو مست ملنگ جناب بیٹھے ہوئے ٹین پکھایا ہوئے نہ اور جی کیا حال ہے صحیح ٹھیک ہے نا اگ سیکی رہو ٹھیک ہے اگ شک سیکو سو میں
ادران صاحب کیا حال ہے سونا دعا تے جناب بارش کیسی ہو رہی ہے تے اچھا تے سردی کی اجی ہوگی ہے سردی ماشاءاللہ ٹھیک ہے گرمیوں ٹھیک ہے گرمیوں تو ٹھیک ہے چلو ٹھیک ہے مارو کا بھرا سا میں جاؤں گا تکاں کراچی نے کر کیا کرنے تھے ہاں جناب تکو جناب صوفی اور جناب لگنے شیر تے پھر رکھنے پین گوبھی نے پھولن اوئے ہوئے تکو جی جناب تکو ناگ پہائی بھی آئے تھا جناب کراچی نے کر کر نال پکوڑے بنانے تھا جناب فتح صاحب زین صاحب جناب کراچی نے کرے گا پکوڑے سموسے والے زین صاحب کیا حال ہے سر ٹھیک ہے نا دبئی تو جناب ہے کم صحیح تھا ان پکوڑے سموسے نا پکوڑے چیک کر سا میں پہلے ویڈیو بنائے گا پھر چیک کر سا نا جناب مولوی شفیق صاحب رہی دانے جناب بڑی شخصیت جناب ہے ابھی تک انہیں بھی آگ سیکنے تھے بیٹھے ہوئے راجو کول اے جناب پکوڑے کو اوپر جالی کی رکھی ہوئی ہے کیا سردی نہ لگی جائے نا کی سردی نہیں یار کوئی اشنا اشرا ہاتھ مار رہا ہے ابھی کی چاہیے لگے جڑے پکوڑے چاہیے پکوڑے لے جڑے دا سے کیا بچڑا پیچھے چھولے اے بھی گل ٹھیک ہے ٹھیک ہے تو اے بندہ ایک اور اشنا اس کو پوچھا یہ دعا تے ٹھیک ہے نا ٹھیک ہے اے جناب عاطف ٹیلر صاحب اندر جناب لگے مٹھے مٹھے کپڑے سلائی کر رہے ہیں اے جناب آتو صاحب ہے خواب عالم صاحب جناب موبائل ہے پر لگے ٹیلر ماسٹر آتو صاحب کیا حال ہے صحیح ٹھیک ہے نا یہ جناب بارش بار ہو رہی ہے اس نے بارے کیا ہے بارش چنگی ہے یا گرمی چنگی ہے سردی چنگی ہے گرمی چنگی ہے واو میگی اچھا کافی ساری فصلیں خراب ہو رہی ہیں چلو اللہ نے کرم ہوا کہ بارش ہوئی ہیں جی جی ان شاء اللہ فصل جیسا ٹھیک ہو جاسی لوکاں نے ہاں تو ظاہر گلا کنکا شنکا ہو سن اگیا ہے تو آٹا بھی سستا ہو سی آٹا بھی 3000 نہ گتھی ہو گیا ہے بھی کلو نہ گتھی 3000 نہ دینے تھا اب ہم کیا کھا سی آتھا مربانی جناب شکریہ میں چلو آج ذرا ایک بارش ہے تو رہی دانی بزار ہے نا جناب پینا پراویں دسنے ہیں کیا نظارہ ہے ہم کنکا شنکا بھی دسنے ہیں کیا حال ہے جی ناظرین تک کی سب نے جناب نے ٹین پکایا ہوا سردی لگنی ہے نا کبھی کیا حال ہے سردی ہوگی ہے پہائی رکھوس اے جناب عباس صاحب صوفے بنائے رہے جناب تاکہ سکنے تھے جناب انہوں نے یادہ ٹین پہایا ہوا سردی نہیں مجھا تھے جناب ماشاءاللہ تاکہ سکنے ہو تو استاد اور کو گئے جی استاد اور انہوں نے آج کونی تھے استاد اور بزار گئے اچھا اچھا اے جناب تکو ماشاءاللہ بڑا خوبصورت کام کری رہے اے جناب تیار ہو رہے ہیں صوفہ تاکہ سکنے ماشاءاللہ گدی شدی اچھی ہیں بنائی ہیں انہیں ماشاء اللہ بڑا خوبصورت تیار کر رہے ہیں تو جنہوں کو تیار کرنا رہا اس طاقت صاحب رابطہ کر سو دینا جناب کری گھر جناب اچھا کام کرنا اے جناب عباس صاحب ماشاء اللہ رہی دان جناب تو اے جناب تکو لگے ہوئے تو انہوں نے جناب ایک مرغا جناب سو رکھا ہوا میں ہوں تک کیا ہے اے جناب تکو شوق نہ کوئی مل جناب مرغا بھی دسنے سے انہوں نے اے جناب تکو مرغا جناب انہوں نے تکو شوق نہ کوئی مل نہیں جناب اے جناب اگی کول اس کی رکھیا ہے آپ بھی اگی کول بولو جی آپ تکو جی مجبوری ہے کام کرنا پڑا آیا سردی بھی آیا اچھا مرغا کول کھلایا ہے کہ اسی سردی میں لگی جائے ویری گڈ جی میں کنکا شنکا بھی دسانا کہ بارش تو بات کنکا کیا صورت حال ہے کیا حال ہے ماشاء اللہ یہ بارش پینے کی وجہ تو ماشاء اللہ کنکا جناب تکی سکنے عروج پوڑی رہی ہیں کچھ باڑیاں کنکا ماڑیاں پی گئی سن تو بارش کی وجہ تو دوبارہ تک ماشاء اللہ وہ بھی ٹھیک ہونی پی آستے آستے یہ جناب پارلا موڑ آیا یہ اس تک جناب تو بارش نکی نکی لگی ہوئی ہے تو میں چلو بھنا بھرا جی شیئر کرنے ہاں کہ رے دان جی بارش ہو رہی ہے تو ماشاء اللہ بڑا خوبصورت موسم ہوا وا تو علاقہ تو رہی دانا تو ویسے ہی ماشاء اللہ سونا آیا کنکا پہلے پیلی ہونی جیسے بارش نہ ہونے جتوں تو اس طرح کنکا ہوئی اس تو پہلے تو ہوں جہاں بارش پینے جتوں واپس ٹھیک ہونی پی ماشاء اللہ
ہوں دیو راجہ ندیم کی اجازت، اللہ سننے والا ہے، نیکسٹ ویڈیو لازمی انتظار کر سو.